مصطفیٰ جان رحمت تیرا ہو سلام، مصطفیٰ جان رحمت تیرا ہو سلام، شمع بزم ہدایت تیرا ہو سلام، جی سوہانی گھڑی چمکتا چمکاتے پاک چاند، اس دل افروز ساتھ تیرا ہو سلام، اس دل افروز ساتھ تیرا ہو سلام، غوثِ اعظم امام موت کا جلوائے شان قدرت تیرا ہو سلام، جلوائے شان قدرت تیرا ہو سلام، کاش میں شر میں جب ان کی آمد گورے بھیجے سب ان کی شوقت تیرا ہو سلام، مصطفیٰ جانے پروردگار عالم، یہاں پر جتنوں نے بھی ذکر کیا ہے، جس حضرات نے بھی نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذکر کو سماعت کیا ہے، جس کسی سے بھی جس طرح سے بھی حصہ لیا، پروردگار سب کچھ تیری رضا کے لیے اللہ تیری بارگاہ میں پیش کرتے، مولا قبول فرما۔ پروردگار عالم، اس ذکر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا ثواب نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدس میں پیش کرتے، مولا قبول فرما۔ حضور کے بعد تمام انبیاء کرام، تمام صحابی صحابیات، خلفائے راشدین، اہل بیت اطہار، ازواج مطہرات، تمام شہداء کرام، تمام اولیاء کاملین کی بارگاہ میں پیش کرتے، مولا قبول فرما۔ کل مومنین، کل مومنات، کل مسلمین، کل مسلمات کی بارگاہ میں پیش کرتے، مولا قبول فرما۔ پروردگار، جتنے لوگ بھی یہاں پر حاضر ہیں، سبھی کی حاضری کو قبول فرما، اور جتنے لوگ بھی اس دنیا سے جا چکے ہیں، پروردگار ہم سب کے جو عزیز و اقارب دنیا سے جا چکے ہیں، ان سب کی روح کو ایصال کرتے، مولا قبول فرما۔ سبھی کی جائز تمناؤں کو پورا فرما، سبھی کی کمائیوں میں، عمروں میں خیر و برکت عطا فرما، دونوں جہان کی نعمتوں سے، رحمتوں سے مالا مال فرما، حضور غوث اعظم کا فیضان نصیب فرما، حضرت خواجہ غریب نواز کے فیضان سے مالا مال فرما۔ پروردگار، ہم لوگ جتنے بھی یہاں پر حاضر ہیں، سبھی کی حاضری کو قبول فرما۔ پروردگار، جو لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں یا کہہ نہیں سکے، امید رکھتے ہیں، ان کا حق ہے، پروردگار تو ان سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما۔ یا اللہ، ہم نے جو کچھ مانگا، جو کچھ مانگنے سے رہ گیا، سب کچھ نبی کے صدقے میں عطا فرما۔ سبحان ربی کا رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، باقی لا الہ الا اللہ۔